मिला टाइम्स में खुश आमदीद। आरएसएस के चीफ मोहन भागवत को मौलाना अरशद मदनी ने दो टोक और शानदार जवाब दिया है। आरएसएस के चीफ मोहन भागवत पिछले कई सालों से लगातार मुसलमानों के बारे में ज़हर अफशानी कर रहे हैं, मुसलमानों को हिंदू बता रहे हैं, मुसलमानों की घर वापसी का प्लान बना रहे हैं, खुलेआम हिंदुओं को उकसा रहे हैं कि तुम मुसलमानों की घर वापसी कराओ, उनको दोबारा हिंदू बनाओ। ये जितने भारत में मुसलमान हैं ये सब के सब पहले हिंदू थे, ये सब मुसलमान बन गए, दोबारा इनकी घर वापसी कराओ। और जब हालिया दिनों में एक मरतबा फिर मोहन भागवत ने इसी तरह का एक बयान लखनऊ में दिया तो मौलाना अरशद मदनी को सख्त गुस्सा आया और उन्होंने ट्विटर पर अपनी 6 मिनट की एक पुरानी वीडियो को रिलीज़ किया। और उस वीडियो के साथ मौलाना अरशद मदनी ने जो कैप्शन लिखा है वो सबसे ज़्यादा अहम है और पूरी गोदी मीडिया में अब इस पर बहस हो रही है। कहा जा रहा है मौलाना अरशद मदनी ने हिंदुस्तान में खाना जंगी का ऐलान कर दिया है, मोहन भागवत के साथ जंग लड़ने का ऐलान कर दिया है। दरअसल मौलाना अरशद मदनी ने अपने ट्वीट में एक जुमला इस्तेमाल किया कि सिर्फ उन्होंने ही माँ का दूध नहीं पी रखा है बल्कि मुसलमानों ने भी माँ का दूध पी रखा है। और मुसलमानों को अगर कोई छेड़ेगा, मुसलमानों के मज़हब पर, मुसलमानों की आइडेंटिटी पर, मुसलमानों की सकाफ़त पर अगर कोई सवाल उठाएगा तो उसको बख्शा नहीं जाएगा। मौलाना अरशद मदनी की 6 मिनट की जो वीडियो है वो सबसे ज़्यादा अहम है जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले मोहन भागवत ने क्या कुछ कहा वो जान लीजिए। पिछले दिनों आरएसएस के सर संचालक मोहन भागवत लखनऊ में एक मंदिर के प्रोग्राम में गए और वहाँ उन्होंने 4 बातें की, जो 4 बातें मुसलमानों के ख़िलाफ़ माहौल बनाने वाली है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ उकसाने वाली है। और मोहन भागवत को वहाँ पर हेमंता बिस्वा शर्मा के काले करतूतों की मजम्मत करनी थी। बीजेपी के दूसरे मिनिस्टर्स ने जिस तरह मुसलमानों के ख़िलाफ़ जेनोसाइड कत्लेआम का ऐलान किया उसकी मजम्मत करनी थी, लेकिन मोहन भागवत ने ये 4 बातें कहकर इस तरह के जितने फोर्सेस हैं, इस तरह के जितने ग्रुप्स हैं, जितना बजरंग दल का पूरा एजेंडा है उसको उन्होंने बढ़ावा दिया, सपोर्ट किया। पहली बात मोहन भागवत ने कही कि हिंदुस्तान में जितने मुसलमान रहते हैं ये सब के सब हिंदूज़ हैं, अरब से आए हुए मुसलमान नहीं हैं बल्कि सब हिंदुस्तानी हैं, ये हिंदू थे पहले मुसलमान बन गए। दूसरी बात मोहन भागवत ने कही कि जितने मुसलमान इस वक्त हिंदुस्तान में मौजूद हैं इन सब को दोबारा हिंदू बनाना है, इनकी घर वापसी करानी है, इनकी घर वापसी के लिए हमें बाज़ाब्ता मुहिम चलानी है, जिद्दोजहद करनी है। तीसरी बात मोहन भागवत ने कही कि ये जो हिंदुस्तान है हिंदू राष्ट्र है और इसका निज़ाम, इसका दस्तूर, इसका आइन हिंदू राष्ट्र के मुताबिक ही चलेगा। और चौथी बात मोहन भागवत ने वहाँ पर कही कि जो हिंदू फैमिलीज़ है उनको कम से कम 3 बच्चे पैदा करने चाहिए। हिंदुओं की आबादी कम रही है, पॉपुलेशन हिंदुओं की घट रही है और अगर हिंदुस्तान को मजबूत बनाना है, मुसलमानों से मुकाबला करना है तो हिंदुओं को कम से कम 3 बच्चे पैदा करने चाहिए। तो सब प्रकार के शास्त्र हमको बता रहे कि परिवार में 3 संतान चाहिए। ये बात मोहन भागवत ने कही है, कोई बजरंग दल का गुंडा इस तरह की बात नहीं कर रहा है या पिंकी चौधरी ने इस तरह की बात नहीं कही। जिसकी एक वीडियो वायरल हो रही है कि उसने कहा कि हर हिंदू फैमिली 4 बच्चे पैदा करे और 2 बच्चे के बाद जो बच्चे पैदा होंगे उसको इनाम दिया जाएगा, उसके जो अखराजात होंगे उसको ये लोग उठाएंगे। और लोगों ने कमेंट करना भी शुरू कर दिया, उससे पूछना शुरू कर दिया कि मेरे 4 बच्चे हैं, मेरे दादा के 10 बच्चे हैं, तुम कितने का खर्च दोगे। और उसके बाद पिंकी चौधरी ने कुछ भी जवाब नहीं दिया। अब मोहन भागवत ने हिंदुओं से कहा कि वो 3 बच्चे कम अज़ कम पैदा करे। और जैसे ही मोहन भागवत का ये बयान आता है उसके बाद मौलाना अरशद मदनी ने अपने ट्विटर हैंडल पर 6 मिनट की पुरानी वीडियो को रिलीज़ कर दिया। और इस वीडियो को देखने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना हम पर साया फ़िगन है और इस माह मुबारक में गरीबों की, ज़रूरतमंदों की मदद करना, उन तक इमदादी सामान पहुंचाना ज़रूरी है। मिला टाइम्स का नंबर पब्लिक में मौजूद है तो हमारे पास लगातार ऐसे ज़रूरतमंद अफराद के फ़ोन कॉल और मैसेजेस आ रहे हैं जो इमदाद का मुतालबा कर रहे हैं, हमसे उम्मीद रख रहे हैं
اس لیے ملت ٹائمز نے امت سیوا ٹرسٹ کے ساتھ ایک منصوبہ بنایا ہے، ایک پروجیکٹ بنایا ہے 1000 ضرورت مندوں تک افطار کٹس تقسیم کرنے کا، ان تک راشن پہنچانے کا، اور اس منصوبہ کو عملی جامہ پہنانے میں آپ کا ہمیں سہیوگ چاہیے، تعاون چاہیے۔ اسکرین پر امت سیوا ٹرسٹ کے اکاؤنٹ کا QR کوڈ موجود ہے یا اکاؤنٹ نمبر موجود ہے، اس کے ذریعے آپ ہمیں مدد بھیج سکتے ہیں تاکہ ضرورت مند افراد تک ہم امدادی سامان پہنچا سکے، افطار کٹس پہنچا سکے۔ اور اب سنیے مولانا ارشد مدنی کی یہ اسپیچ۔ جو 70 سال میں کہنے والے لوگ پیدا نہیں ہوئے تھے، آج کھڑے ہو کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم 20 کروڑ مسلمان اور 6 کروڑ کرسچنوں کو اپنے گھر واپس لائیں گے۔ یعنی 20 کروڑ مسلمانوں کو ہندو بنائیں گے، 6 کروڑ کرسچنوں کو ہندو بنائیں گے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ صرف انہوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے، کسی اور نے نہیں پیا۔ جمعیت علماء ہند ملک تو برباد ہو جائے گا، یہ تو فیصلہ کل کرے گا، آنے والا دن بتائے گا کہ کون کیا رہا اور کیا بنا۔ لیکن آنے والے دن آنے تک گلی کوچوں میں جو خون بہے گا وہ کس کا بہے گا؟ اکثریت کا بھی بہے گا، اقلیت کا بھی بہے گا۔ جمعیت علماء ہند اس کو برداشت نہیں کرتی۔ ہم کہتے ہیں ہر ایسی آواز جو ملک کو تباہی، بربادی، بدامنی، دشمنی کی طرف لے کر چلتی ہے، وہ آواز ملک کے غدار کی آواز ہے، ملک کے وفادار کی آواز ہے۔ جمعیت علماء ہند کو یہ کہنے کا حق حاصل ہے۔ ہمارے بزرگوں نے 100 سال کے اندر فرقہ پرستی کے خلاف اپنی جانوں کو قربان کیا ہے۔ ان کے گلوں کے اندر جوتے کے ہار ڈالے گئے ہیں، ان کی پگڑیوں کو پیروں سے روندا گیا ہے، لیکن وہ جس نظریے کو لے کر کھڑے ہوئے تھے وہ ہمالیہ پہاڑ سے زیادہ طاقتور نظریہ تھا۔ 1 انچ کبھی پیچھے نہیں ہوئے۔ اپنوں کی گالیاں سنی، لیکن یہ کہا اور برملا کہا کہ ملک اگر چلے گا تو پیار و محبت سے چلے گا، نفرت کی یہ ہوائیں ملک کو برباد کر دیں گی، آگ لگا دیں گی۔ قومی ایکتا، ہم نے یہ بات ملک کی آزادی سے پہلے کہی تھی۔ ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم آج بھی وہی بات کہتے ہیں، اس سے کوئی سروکار نہیں کہ اس وقت نفرت کا پرچم کس کے ہاتھ میں تھا اور آج نفرت کے جھنڈے کو کون اٹھائے ہوئے ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر حکومتیں اس پر خاموش ہیں تو وہ حکومتیں اپنے ملک کی جڑ کھود رہی ہیں۔ ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم لوگوں کو آگاہ کریں۔ ملک کے اندر پیار و محبت کی جگہ دشمنی، قتل و غارت گری، لوٹ مار سر چڑھ کر کے بول رہی ہے، اور حکومت اپنی جگہ کے اوپر خاموش ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو لوگ آگ لگا رہے ہیں اور آگ اگل رہے ہیں، حکومت کے چشم و ابرو کے اشارے پر ہو رہا ہے۔ تو یہ آدمی کہتا ہے کہ ہم نے گاندھی جی کو مارا ہے، ہم ہندو مہاسبھا کے لوگ ہیں اور ہم اسی طرح ماریں گے۔ ویڈیو کے اوپر ایک بے قصور آدمی کو، ملازم کو، مزدور کو بلایا جاتا ہے، قتل کر دیا جاتا ہے۔ گائے کے نام کے اوپر مسلمان کو قتل کیا جا رہا ہے۔ کرسچنوں کے گرجا گھروں میں آگ لگائی جا رہی ہے، اور حکومت، وہ لوگ جو بول رہے ہیں جلسوں کے اندر کہ ہم مسلمان عورتوں کے اوپر بڑا ظلم ہو رہا ہے، ہم انہیں 3 طلاق سے نجات دلانا چاہتے ہیں،
ان کی زبان بند ہے، وہ اس ظلم و زیادتی کے اوپر کبھی نہیں بول سکتے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو ہو رہا ہے ٹھیک ہو رہا ہے، ہم کرا رہے ہیں، ہمارا ملک ہے، ہماری طاقت ہے، ہماری حکومت ہے۔ ملک میں وہی رہے گا کہ جو ہمارے نظریے کے اعتبار سے چلے گا، نہ کوئی دوسرا مذہب ہوگا، نہ کوئی دوسرا پرسنل لا ہوگا۔ جس کو رہنا ہے ہندوستان میں ماترم کہنا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز اس ملک کی گلی گلی کوچے کوچے خون بہانے والی، آگ لگانے والی چیز ہے۔ میں اعلان کرتا ہوں کہ جمعیت علماء ہند کل بھی اس کی مخالف تھی، آج بھی مخالف ہے، اور جب تک زندہ رہیں گے مخالفت کرتے رہیں گے۔ تکبیر! میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں، مسلمان اگر زندہ رہے گا اپنے مذہب کے ساتھ زندہ رہے گا، اور اگر اس کا مذہب چھنتا ہے تو اس سے پہلے مسلمان قوم ختم ہو جائے۔ بغیر مذہب کے مسلمان قوم نہیں رہے گی۔ ہمارا ایمان ہے، اور ہمارے مذہب کی حفاظت اگر ہو سکتی ہے سیکولرزم کے اندر ہو سکتی ہے۔ اس دستور کو اپنا دستور سمجھتے ہیں، اپنے ملک کا دستور سمجھتے ہیں۔ آج بدبختی ہے ملک کی کہ بی جے پی اور آر ایس ایس اسی سیکولر دستور کو آگ لگانا چاہتی ہے۔ ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، لیکن حکومت اللہ کی ہے۔ انشاءاللہ ان کی یہ مراد کبھی بر نہیں آ سکتی۔ انشاءاللہ وہ ذلیل ہوں گے، خوار ہوں گے، اور ملک کا سیکولر دستور زندہ و جاوید رہے گا۔ ہماری یہ کوشش ہے، ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ ملک بھی محفوظ رہے گا انشاءاللہ، اور ملک کا دستور بھی محفوظ رہے گا۔ ملک کا دستور ہمارا بنوایا ہوا دستور ہے۔ آپ نے سنا مولانا ارشد مدنی کو۔ مولانا ارشد مدنی نے اس ویڈیو کو ٹویٹر پر پوسٹ کرتے ہوئے کیپشن میں لکھ دیا، یہ اول ویڈیو ہے، اور جیسے ہی یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آتی ہے لوگوں نے لکھنا شروع کر دیا، بھلے ہی مولانا کی اول ویڈیو ہے لیکن ان کے جذبات ابھی کے ہیں۔ اس ویڈیو میں جو میسج ہے وہ ابھی کے لیے ہے، اور ایک مرتبہ مولانا ارشد مدنی نے موہن بھاگوت کو جو میسج دے دیا تو میسج کافی ہے ہمیشہ کے لیے۔ مولانا ارشد مدنی نے اس ویڈیو کو شیئر کرتے ہوئے جو کیپشن لکھا ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے، اور یہ کیپشن بہت لمبا چوڑا ہے، اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ مولانا ارشد مدنی کی طرف سے ایکس پر لکھا گیا، جو باتیں 70 ورشوں میں کہنے والے پیدا نہیں ہوئے تھے، آج وہ باتیں کہی جا رہی ہے کہ 20 کروڑ مسلمانوں کی گھر واپسی کرائی جائے گی۔ ایسا لگتا ہے کہ مانو صرف انہی لوگوں نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے، جبکہ اور کسی نے نہیں۔ جبکہ سچائی یہ ہے کہ ہر آواز جو دیش کو تباہی، بربادی، بدنامی اور آپسی دشمنی کی اور لے جائے، وہ دیش کے پرتی وفاداری کی آواز نہیں ہو سکتی۔ آج دیش کے بھیتر نفرت کی آگ بھڑکائی جا رہی ہے، ہتیا ہنسا کا ماحول بنا ہوا ہے، دن دہاڑے لنچنگ کی گھٹنائیں ہو رہی ہیں، گائے کے نام پر بے گناہوں کو موت کے گھاٹ اتارا جا رہا ہے، اور سرکار خاموشی بنائے ہوئی ہے۔ اس کے باوجود کچھ لوگ یہ اعلان کرتے پھر رہے ہیں کہ اس دیش میں وہی ہوگا جو اس کے وچار دھارا پر چلے گا۔ یہ سوچ نہ کیول بھارتی سنویدھان کا کھلا النگھن ہے، بلکہ دیش کی اکھنڈتا، ایکتا اور شانتی کے لیے بے حد خطرناک ہے۔ جمعیت علماء ہند شروع سے ہی ایسی سمپردائک اور نفرت پھیلانے والی سوچ کی کڑی ویرودھی رہی ہے، اور جب تک زندہ رہے گی اس کا ویرودھ کرتی رہے گی۔ آگے مولانا ارشد مدنی نے لکھا، مسلمان زندہ ہے اور اپنے دھرم پر زندہ رہیں گے۔ مسلمانوں کو مٹانے والے خود مٹ گئے، مگر اسلام زندہ ہے اور قیامت تک اسلام زندہ رہے گا، اور اس دیش میں شانتی، بھائی چارہ اور آپسی سدبھاؤ کیول دھرم نرپیکش سنویدھان کے چھایا میں ہی سمبھو ہے۔ یاد رکھیے، دھرم کے نام پر کسی بھی پرکار کی ہنسا سویکار نہیں کی جا سکتی۔ سبھی دھرم مانوتا، سہشنتا،
प्रेम और एकता का संदेश देते हैं। इसलिए जो लोग धर्म का उपयोग नफरत और हिंसा फैलाने के लिए करते हैं या अपने धर्म के सच्चे अनुयायी नहीं हो सकते, हमें हर स्तर पर ऐसे लोगों की निंदा और विरोध करना चाहिए। ऑल वीडियो पोस्टेड बाय एडमिन। तो मौलाना अरशद मदनी के ट्विटर हैंडल से वीडियो पोस्ट करके ये लंबा चौड़ा कैप्शन लिखा गया और मौलाना अरशद मदनी ने पहली मर्तबा आरएसएस के सरबराह मोहन भागवत को उनसे ज़्यादा ख़तरनाक जवाब दिया, या कह लीजिए ईंट का जवाब पत्थर से दिया है, तुर्की बतुर्की दिया और कह दिया कि सिर्फ तुम लोगों ने अपनी माँ का दूध नहीं पिया, हमने भी अपनी माँ का दूध पिया है। 20 करोड़ मुसलमानों की अगर तुम घर वापसी कराना चाहते हो, उनको इस्लाम से तौबा कराकर हिंदू बनाना चाहते हो, ये कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। इस्लाम शुरू से है और क़यामत तक रहेगा। इस्लाम को मिटाने वाले हज़ारों लोग आए और इस्लाम को मिटाने की कोशिश में खुद मिट गए। अल्लामा इक़बाल का बहुत ही मशहूर शेर है कि यूनान और मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से अब तक, मगर बाकी है नामो निशा हमारा। तो इस्लाम को मिटाने की मुख्तलिफ ताकतों ने दुनिया में मुख्तलिफ बार की है और किसी भी ताकत की कोशिश इस्लाम को मिटाने की कामयाब नहीं हो सकी है। और इस मरतबा मौलाना अरशद मदनी ने खुलकर मोहन भागवत को जवाब दिया। हालांकि जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना अरशद मदनी और आरएसएस के सरबराह कह लीजिए सरसंघचालक मोहन भागवत के बीच में मुलाकात भी हो चुकी है। और जब मौलाना अरशद मदनी की साल 2018 या 19 में मोहन भागवत के साथ मुलाकात हुई थी, तो उन दिनों मुलाकात के बाद मौलाना अरशद मदनी ने यह कहा था कि आरएसएस अब अपने पुराने नज़रिया को छोड़ रही है। आरएसएस संविधान पर, आइन पर भरोसा कर रही है। आरएसएस ने मुसलमानों को लेकर अपना नज़रिया बदल लिया है। लेकिन उस वक्त भी कई बड़े स्कॉलर्स और आलिम दीन ने कहा था आरएसएस अपना नज़रिया बदलने वाली नहीं है। आरएसएस लोगों को गुमराह करती है, मिसगाइड करती है। अपने करीब लाने के लिए, मुलाकात करने के लिए वो कहती है कि वो मुसलमानों के साथ है, उसको किसी धर्म से नफ़रत नहीं है। सभी के लिए इस देश में गुंजाइश है। लेकिन जैसे ही आरएसएस को पावर मिलता है, आरएसएस को सत्ता मिलती है, आरएसएस अपनी पुरानी आइडियोलॉजी को अमली जामा पहनाने की कोशिश करती है। और आरएसएस ने यही करना शुरू कर दिया। और बाद में मौलाना अरशद मदनी को कहना पड़ा कि जब उन्होंने मुलाकात की थी मोहन भागवत से, तो उस वक्त आरएसएस ने कहा था कि उन्होंने अपने नज़रिया को बदल लिया है, अपनी विचारधारा को बदल लिया है। पुरानी आइडियोलॉजी को तर्क करके आरएसएस अब देश के कॉन्स्टिट्यूशन पर भरोसा कर रही है। लेकिन आरएसएस में कुछ भी तब्दीली नहीं आई है। और उसके बाद मौलाना अरशद मदनी ने दोबारा खुलकर आरएसएस के खिलाफ बोलना शुरू किया। पिछले दिनों में भी देश के कई अहम तरीन दानिशवरान की मुलाकात हुई थी आरएसएस के सरबराह मोहन भागवत से, जिसमें एसवाई कुरैशी जो साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं, शाहिद सिद्दीकी जो राज्यसभा एमपी रह चुके हैं और मशहूर सहाफ़ी हैं, और इस तरह और भी कई अहम तरीन दानिशवरान उस मीटिंग में मौजूद थे। उन लोगों ने भी बातचीत की और ऐसा लगा कि हिंदू मुसलमान आपस में मुत्तहिद हो सकते हैं। जो इख्तलाफात हैं उन इख्तलाफात को हम पीछे डाल सकते हैं। लेकिन वहाँ पर भी कोई पॉजिटिव बातचीत नहीं हो सकी और इन लोगों को भी अपना नज़रिया बदलना पड़ा। और अब मोहन भागवत की तरफ से, आरएसएस की तरफ से खुले आम मुसलमानों की घर वापसी का ऐलान किया जा रहा है। परंतु जोर जबरदस्ती या लालच दिखाकर या मजबूरी में फंसाकर अपनी झुंड बढ़ाने के लिए अपने झुंड में खींचना लोगों को, ये जो मतांतरण का प्रकार है वो पूर्णतः त्याज्य है, निषेधार्ह है। और घर वापसी उसका उत्तर है, वो होना चाहिए, ये बंद होना चाहिए, घर वापसी चालू होना चाहिए। पिछले एक वीडियो में मैंने बताया कि दिल्ली में, राजधानी में एक प्रोग्राम हुआ और जो सेंट्रल कल्चरल मिनिस्ट्री है उसने 63 लाख रुपए का फंड दिया एक संस्था को जिसका नाम है सनातन संस्था। और उसने भारत मंडपम में, यानी जहां एआई समिट हो रही है, वहां पर एक प्रोग्राम मुनक्किद किया। कैबिनेट मिनिस्टर थे कपिल शर्मा वहां, और बड़े बड़े लोग उस प्रोग्राम में मौजूद है। हुकूमत ने 63 लाख रुपए का फंड सिर्फ एक प्रोग्राम के लिए दिया सनातन संस्था को। और उस संस्था के प्रोग्राम में यही मंसूबा बनाया गया, यही बातचीत हुई कि कैसे मुसलमानों को इस देश से भगाना है, कैसे
ان کی گھر واپسی کرانی ہے، کیسے مسلمانوں کو غدار ثابت کرنا ہے، مسلمانوں کے اندر ایسا ماحول کریٹ کر دینا ہے کہ مسلمان اپنا دھرم چھوڑنے پر مجبور ہو جائے، وہ ہندو بن جائے، اسی پر بات چیت ہوئی۔ کانگریس نے اس کے خلاف آواز بھی اٹھائی اور اب موہن بھاگوت کے اس بیان کی کھل کر مولانا ارشد مدنی نے مذمت کی ہے۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ موہن بھاگوت کا یا RSS کا جو ایجنڈا تھا اب وہ کھل کر سامنے آ گیا ہے، اور یہ بہت اہم بات ہے۔ اور جو مسلم دانشوران ہیں، جو انٹلیکچول ہیں، دیش کے جو سیکولر افراد ہیں، ان کو اب آگے آنا ہوگا، اس پر سوچنا ہوگا۔ دیش میں اس سلسلے میں کیا بحث ہوتی ہے، بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ آخر میں آپ کو بنگلورو کے ایک بہت ہی اہم ترین تعلیمی ادارہ کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ بنگلورو میں ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہے جس کا نام ہے برینی اسٹارز فاؤنڈیشن، اور اس ادارے کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستان میں ایسا تعلیمی ادارہ قائم کرنا جہاں بچوں کو شروع سے ہی ماڈرن ایجوکیشن بھی دیا جائے اور عصری تعلیم بھی دی جائے۔ جو مونٹیسری کا پروگرام ہوتا ہے، یعنی فرسٹ کلاس سے پہلے جو بچوں کی تعلیم کی کلاسز ہوتی ہے، جو بچوں کے کھیل کود کی عمر ہوتی ہے، یا بچوں کو اسکول میں جو بلایا جاتا ہے اور تعلیم کے نام پر KG میں، نرسری میں بچوں کو جو کھلایا جاتا ہے، اسی کی فیس دی جاتی ہے اسکول کو پیرنٹس کی طرف سے۔ تو انہوں نے ایسا نظام بنایا ہے کہ بچے اسکول میں جا کر جو کھیلیں گے، جو پریکٹس کریں گے، تو ان بچوں کا کھلونا اس طرح ہوگا، وہ بچے کھیلیں گے، کودیں گے اس طرح کہ اس سے ان کو اسلام کی تعلیمات ملے گی، اسلامی نالج ملے گا، اور شریعت کے بارے میں بیسک تعلیمات بچے حاصل کر پائیں گے۔ بہترین سسٹم ہے، یہاں اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے۔ مسلمانوں میں ایجوکیشن کو لے کر بیداری آ چکی ہے، اور اب یہ ضروری ہے کہ ہمارے بچے ایسے اسکولوں میں، ایسے اداروں میں تعلیم حاصل کریں جہاں شروع سے اسلامی ماحول ہو۔ ملیشیا اور دوسرے مسلم ملکوں میں شروع سے اسلامی ماحول میں ماڈرن ایجوکیشن دیا جاتا ہے، اور ان کا پورا مونٹیسری کا جو نظام ہے وہ اسلامی تعلیم پر مبنی ہوتا ہے۔ ہندوستان میں بھی ڈاکٹر حیدر ولی صاحب نے ایسا ہی نظام شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے برینی اسٹارز فاؤنڈیشن بنایا، اور اس کے تحت بنگلورو میں اور ملک کے دوسرے علاقوں میں کئی سارے اسکول چل رہے ہیں۔ اگر آپ بھی اس طرح کا اسکول اپنے علاقے میں قائم کرنا چاہتے ہیں، 10-12 لاکھ روپے کا آپ کا بجٹ ہے، تو برینی اسٹارز فاؤنڈیشن کی طرف سے آپ کو ہر طرح کی مدد دی جائے گی، آپ کو سپورٹ کیا جائے گا، آپ کے ٹیچرز کو ٹرین کیا جائے گا، مینجمنٹ کا جو اسکل ہے اس کو ڈیولپ کیا جائے گا، اسٹوڈنٹس کیسے آپ تک پہنچے اس حوالے سے بھی آپ کو مدد دی جائے گی، اور آپ کے اسکول میں ان کا کوئی پرسنٹیج نہیں ہوگا، رائلٹی کا کوئی معاملہ نہیں ہوگا، صرف بیسک سروس چارج لیا جائے گا۔ بنگلورو میں جا چکا ہوں، ڈاکٹر حیدر ولی صاحب کا انٹرویو کر چکا ہوں، بہت شاندار نظام ہے، اچھا رزلٹ ہے۔ ڈاکٹر ولی حیدر کا انٹرویو تو ملت ٹائمز پر ضرور دیکھ لیجئے، اور اگر آپ اس طرح کا اسکول اپنے علاقے میں قائم کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر نمبر موجود ہے، ایڈریس موجود ہے، آپ ان سے رابطہ کیجئے، آپ کو مکمل مدد دی جائے گی۔ اور آئیے اب بات کرتے ہیں آج کے اصل مدعے پر۔ آپ نے دیکھا اس ویڈیو کو، اس ویڈیو میں تفصیلات موجود ہے، نمبر موجود ہے، آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے علاقے میں اس طرح کا اسکول چاہیں تو قائم کر سکتے ہیں، اس پر رابطہ کر لیجئے، اور مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ امہ سیوا ٹرسٹ کو سپورٹ کیجئے، تعاون کیجئے، تاکہ ضرورت مند افراد تک ہم ماہ مبارک میں افطار کٹس پہنچا سکیں۔ اللہ حافظ۔